दोस्तों, आज हम आपको जुल्फ़ा इस्फ़हान से खुश आमदीद कहते हैं। आज हम मिल के ऐसी खूबसूरत और तारीख़ी जगह को एक्सप्लोर करेंगे जिसकी दास्तानें सदियों पर मुहित हैं। इसकी हिस्ट्री 1609 में आर्मीनियन लोगों की अजीम जलावतनी से लेकर 1915 में होने वाले अजीम इंसानी अलमिये यानी जेनोसाइड तक फैली हुई हैं, जिसमें अंदाज़न 1.5 मिलियन लोगों का कत्लेआम हुआ। 17वीं सदी में बनने वाला ये आर्किटेक्चरल अजूबा आज भी लोगों के लिए दिलचस्पी का बायस है, जिसको देखने के लिए पूरी दुनिया से ना सिर्फ क्रिश्चियनिटी से ताल्लुक़ रखने वाले लोग तशरीफ़ लाते हैं, बल्कि हिस्ट्री और आर्किटेक्चर के दिलदादा लोगों का तांता भी बंधा रहता है। जी हाँ, ये इस्फ़हान की खूबसूरत तरीन जुल्फ़ा स्ट्रीट है। जुल्फ़ा स्ट्रीट में बना वांग कैथीड्रल ना सिर्फ तामीर का एक अनमोल नमूना है, बल्कि रिलीजियस ईसाइयों में एक अहम मकाम का हामिल भी है। इसकी तारीख कुछ यूँ बयान की जाती है। जब 16वीं सदी ईस्वी में 5वें सफ़वी हुक्मरान अब्बास द ग्रेट ने आर्मीनिया की मशरकी सरहद से आर्मीनियाई बाशिंदों को ईरान जलावतन करने का हुक्म जारी किया, तो अंदाज़न 2.5 से 3.5 लाख आर्मीनियाई बाशिंदों ने जलावतनी की ज़िंदगी अख्तियार की। इन जलावतन लोगों को इस्फ़हान के जुल्फ़ा मोहल्ले में आबाद किया गया। याद रहे, इस्फ़हान उस वक़्त सफ़वी सल्तनत का दारुल खिलाफा था। इन्हीं आर्मीनियाई बाशिंदों ने जुल्फ़ा के मुकाम पर एक अजीम चर्च की बुनियाद रखी, जो तकरीबन 8 साल के अरसा में पाया तकमील को पहुंची। इस चर्च में एक म्यूज़ियम भी बनाया गया। इस म्यूज़ियम में वो तमाम तबर्रुकात और तारीख़ी अशिया रखी गईं जो ये आर्मीनियाई बाशिंदे हिजरत के वक़्त अपने साथ लेके आए थे। दोस्तों, इस्फ़हान रंगारंग तहजीबों और मुख्तलिफ समाजों का मरकज़ है। इस कल्चरल डाइवर्सिटी की वजह से इस्फ़हान को निस्फ जहान भी कहा जाता है। दोस्तों, हम बातें करते करते जुल्फ़ा स्ट्रीट को भी देख रहे हैं। इस स्ट्रीट के दोनों इतराफ ईसाई बस्तियां हैं। दिन के वक़्त इस स्ट्रीट को देखना एक शानदार तजर्बा है, तो रात को इसका मंजर ही बदल जाता है। इसकी रौनक दो चंद हो जाती है। इसलिए हम आपको दोनों औकात में, यानी दिन के टाइम और रात के टाइम, इस स्ट्रीट का विजिट करवा रहे हैं। जब ये खूबसूरत सा पौंड और उसमें लगा पादरी साहब का ये मुजस्समा नज़र आए, तो समझ ले कि वांग कैथीड्रल की ओपनिंग जो है बिल्कुल नज़दीक है। अभी तक हम बातें कर रहे थे जुल्फ़ा स्ट्रीट के बारे में। अब ये हमारे सामने है वांग कैथीड्रल, जिसको 16वीं सदी में आर्मीनियन लोगों ने इंतहाई जांफशानी से तामीर किया। हम इस कैथीड्रल को देखेंगे और इसके तर्ज़ तामीर के ऊपर बात करेंगे। तो ये आपको उसका बैरूनी दरवाज़ा जो है वो नज़र आ रहा है। बैरूनी दरवाजे के दोनों तरफ में गोल 2-2 पिलर, और फिर उसके ऊपर जो है वो एक रवायती क्रिश्चियन चर्चिस के ऊपर जो टॉम्ब होता है, उस तरह का एक खूबसूरत सा टॉम्ब और उसके ऊपर लगा हुआ घंटा। ये तामीर जो है आमतौर पे आपको जो चर्चिस हैं उनमें नज़र आएगा। जो ही आप अंदर दाखिल हों तो ये खूबसूरत सा एक तामीर करदा जगह आपको नज़र आएगी। ये सामने जो आप देख रहे हैं ये एक्चुअली घंटा घर है, आप कह लें, एक छोटा सा, जिसमें घंटियां इंस्टॉल की जाती हैं। जहां जब कैथीड्रल में या चर्च में सर्विस का टाइम होता है तो इन घंटियों को बजाया जाता है। अच्छा, ये अहाते में ये पुरानी जो है वो कुछ कब्रें हैं, तो उनके ऊपर क्रॉस लगे हुए देखे। तो ये भी आप जो ही आप आते हैं तो ये दो आपको कब्रें नज़र आती हैं जिनके ऊपर आर्मीनियाई स्क्रिप्चर जो है वो लिखा हुआ नज़र आता है। इसको हम ये तो ना समझ सके कि इसके ऊपर क्या लिखा हुआ है, लेकिन ये भी एक नायाब चीज़ थी। तो क्रिश्चियन चर्चिस और घंटियां, इन दोनों का चोली दामन का साथ है। जिस तरह हमारे मसाजिद में लोगों को बुलाने के लिए, नमाज के लिए अजान दी जाती है, इसी तरह चर्चिस में लोगों को सर्विस के लिए बुलाने के लिए घंटियों को बजाने का रिवाज है। तो ये खूबसूरत सी इमारत आप जो देख रहे हैं, ये अंदरूनी अहाता जो है चर्च का, उसके अंदर आपको देखने के लिए मिलेगी। तो ये भी वही जगह है। असल में इसको तभी बड़े खूबसूरत अंदाज में किया गया है। आप ये साइडों पे 4 पिलर देख रहे हैं और 4 पिलरों के दरमियान में 4 लकड़ी के गार्डर लगे हुए हैं।
یہ گارڈر بھی اسی وقت کے قدیمی گارڈر ہیں، تقریباً آپ کہہ لیں 400 سال پرانے۔ اچھا، یہ میوزیم جو ہے اس کا گیٹ ہے، جب آپ اندر داخل ہوتے ہیں تو سب سے پہلے دائیں طرف آپ کو یہ ایک نقشہ ملے گا جس میں پورا وہ روٹ جب آرمینیائی لوگوں نے ہجرت کی وہ نظر آئے گا، جب وہ یوریوان سے ایران میں داخل ہو گئے تو یہاں اصفہان میں تشریف لائے۔ ساری چرچ انتہائی خوبصورت نمونہ ہے آرکیٹیکچر کا، کرافٹ اپنے بلندیوں کو چھو رہا ہے اس ساری بلڈنگ میں۔ یہ اس کا اندرونی احاطہ ہے جس میں لمبے لمبے درخت آپ کو نظر آئیں گے، اور ساتھ میں یہ خوبصورت سا باغیچہ، اور باغیچے کے دونوں اطراف میں خوبصورت عمارات نظر آئیں گی۔ اس ڈیوٹی سے اندر جائیں گے ہم اور آپ کو دکھائیں گے کہ یہ اندر سے چرچ کیسا نظر آ رہا ہے۔ یہ اندر جانے کے لیے چرچ کی بیرونی ڈیوٹی ہے۔ او مائی گاڈ، جیسے ہی ہم چرچ میں داخل ہوئے تو ہم اچنبے کا شکار ہو گئے کہ کیا کوئی بلڈنگ اندر سے اتنی خوبصورت بھی ہو سکتی ہے۔ اس چرچ کی چھت کے اوپر، دیواروں کے اوپر انتہائی خوبصورت آئل پینٹنگ لگی ہوئی ہیں۔ یہ آئل پینٹنگ جو ہیں وہ ان کہانیوں کو بیان کر رہی ہیں جو بائبل میں بیان کی گئی ہیں۔ ایک ایک تصویر جو ہے وہ ایک پوری داستان کو بیان کر رہی ہے۔ یہ ہے جی اس چرچ کا مین ہال، اندرونی ہال، جہاں پہ ہمیں جانے کی اجازت نہیں، مطلب کوئی بھی کرسچین جو ہے وہی جا سکتا ہے اندر، کوئی دوسرا بندہ اس کے اندر جو ہے وہ انٹر نہیں ہو سکتا۔ یہ دیکھیں، یہ ادھر بھی چھت دیکھیں کیا خوبصورت انداز میں سجائی گئی ہے، ایسے ہے جیسے رنگ ہی رنگ بکھیر دیے گئے ہیں۔ پیچھلے سے بندہ ادھر آ کے کوئی چرچ اندر سے اتنا خوبصورت ہو سکتا ہے۔ زمین پہ وہی قدیمی کارپٹ بچھے نظر آئیں گے آپ کو۔ خوبصورت فانوس اور خوبصورت روشنیوں سے سجا یہ اندرونی ہال جو ہے اس چرچ کا، اور یہ خوبصورت سا ڈوم، یہ ایکچولی ایک بڑا ڈوم ہے، اس کو 8 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے، اور اس 8 حصوں میں ہر طرف آپ کو انتہائی خوبصورت پینٹنگ نظر آئیں گی۔ بندہ پینٹنگ کے اندر ایسے گم ہوتا ہے کہ وہ دنیا و مافیا سے بے خبر ہو جاتا ہے۔ اتنے پینٹرز نے اپنا کام جو ہے انتہائی مہارت سے کیا ہے۔ یہ وہی ایرانی جو ہے وہ خوبصورت گلیز ٹائلز بھی آپ کو لگی ہوئی نظر آئیں گی۔ ادھر درمیان میں ایک بڑا آرچ، اور اس آرچ کے جو ہے وہ دونوں اطراف جو ہے وہ خوبصورت والز بنی ہوئی ہیں پینٹنگز کی۔ میں تو نہیں جانتا کہ یہ کون سی کہانیوں کو بیان کیا گیا ہے۔ اگر میرے کوئی کرسچین دوست اس کو دیکھ رہے ہیں تو وہ زیادہ بہتر طریقے سے جان سکیں گے کہ یہ بائبلز کی کون سی سٹوریاں ہیں جن کو درشایا گیا ہے دیواروں کے اوپر۔ آپ بس دیکھیں اور انجوائے کریں۔ چرچ جو ہے آرٹ کا ایک ماسٹر پیس ہے، وہ ہر طرف آپ دیکھیں تو میں نے بہت سارے چرچز دیکھے ہیں دنیا میں، لیکن اس طرح پکچوریل والز کے ساتھ سجا ہوا، اتنی خوبصورت سٹوریز جو یہ تصویریں بیان کر رہی ہیں، اس طرح کا چرچ میں نے دنیا میں کسی جگہ پہ نہیں دیکھا۔ آئیے اب یہ باہر سے یہ خوبصورت آرکیٹیکچر جو ہے وہ دیکھتے ہیں۔ یہ میرے بائیں طرف جو ہے یہ جو کلیسا ہے اس کے اندر بنا خوبصورت سا جو میوزیم ہے وہ آپ کو نظر آئے گا، اور دائیں طرف جو ہے وہ دوسری بلڈنگ آپ کو نظر آئے گی۔ یہ دیکھیں، یہ جو ہم نے پہلے دیکھی تھی، یہ اب شام کے سائے لمبے ہو رہے ہیں، ڈھل رہی ہے شام۔ جیسے جیسے یہ خوبصورت سی شام آ رہی ہے ویسے ویسے اس بلڈنگز کی جو لائٹس ہیں ان کو آن کیا جا رہا ہے۔ یہ جو چرچ کا مین جو بلڈنگ ہے وہ فرنٹ سے اس کا ویو ایسے نظر آتا ہے، اندر پیچھے جو ہے بڑا خوبصورت سا ڈوم، اور سائڈوں پہ جو ہے وہ ونڈوز بنی ہوئی، اور درمیان میں 2 آرچز اندر جانے کے لیے۔ تو انتہائی زیادہ خوبصورت ہے یہ بلڈنگ۔ یہ بیرونی دروازے کے اوپر بنا ہوا جس کا میں پہلے ذکر کر رہا تھا، وہ چھوٹا سا گھنٹہ گھر۔ تو دوستو، یہ انتہائی خوبصورت قسم کا آرکیٹیکچر ہے جو آپ کو ہر جگہ پہ اس چرچ میں نظر آئے گا۔ جب بندہ اس آرکیٹیکچر کو دیکھتا ہے تو وہ حیران ہو جاتا ہے
یہ ایک اور جگہ ہے اس چرچ کے اندرونی احاطے میں بنی ہوئی. یہ ایک میموریل بنا ہوا ہے جو 1915 میں سلطنت عثمانیہ کے دور میں جینوسائڈ ہوا آرمینیا میں، جس کا ہم پہلے ذکر کر رہے تھے. یہ اس کی یادگار کے طور پہ یہ جو تختی ہے وہ لگائی گئی ہے. اس کو 1975 میں جو ہے وہ کنسٹرکٹ کر کے ادھر لگایا گیا. تو دوستو یہ تھا اس کیتھیڈرل کا وزٹ. امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. آپ کو پسند آیا تو آپ اس ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں. ہمیں اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آپ کو دنیا و آخرت کی ساری برائیاں نصیب کریں، آپ زندگی میں اپنی تمام مشکلات سے بچے رہیں اور آپ انتہائی خوبصورت زندگی گزاریں. شکریہ. خدا حافظ.